بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو آج آپ کو بہت ہی پیاری چیزیں بتائیں گے، تو غور سے سنیے گا۔ جو کوئی مسلمان بھی ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھا کرے گا، جب بھی یعنی فرض نماز پڑھے، فرض پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ جو بھی ہر فرض نماز کے بعد ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھا کرے گا، مرتے ہی جنت میں داخل ہوگا۔ سبحان اللہ، کیسی پیاری فضیلت ہے۔ تو یہ چھوٹا سا عمل ہے لیکن بہت اس کا اجر ہے۔